بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. طب نبوی ٹی وی کی یہ ٹیسٹ ٹرانسمیشن اور اس اعلان کے ساتھ کہ آج بروز اتوار 20 نومبر شام 5 بجے سے 7 بجے کے دوران فری بیوٹی کلینک، جس میں طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے ادویات کے اجزاء سے بنائی ہوئی فیس کریمیں، نائٹ کریمز اور ماسک اور اس کے علاوہ دیگر اشیاء وہاں موجود ہوں گی جو آپ کے اسکن کو خوبصورت اور بہتر بنا سکتی ہیں، اسے ینگ بنا سکتی ہیں. ساتھ ہی ایک چھوٹا سا بہی فیسٹیول بھی ہوگا، اور یہ تمام چیزیں آپ پہلے دیکھ چکے ہیں. گزشتہ ہفتے بھی ہم نے اس پروگرام کا انعقاد کیا تھا، تو اس کا ایک ایڈریس نوٹ فرما لیجئے: گلشن جمال A29، یہ گھر بنگلہ نمبر ہے A29، اس میں طب نبوی کلینک اور کینسر کیئر سینٹر اس میں موجود ہے، حبیب میٹرو بینک کے ساتھ، ڈالمیا روڈ بالمقابل ملینیم مال اور سائما مال. آج شام 5 بجے فری بیوٹی کلینک میں آپ کو خوش آمدید.